علیکم، کیسے ہیں ناظرین؟ آپ سب خیریت سے ہیں؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین ایک اور گیم لے کے حاضر ہوئی ہوں، دیکھیں ٹرائی کرتے ہیں اس کو۔ کباڑ ہو گیا اس کا تو۔ ناظرین چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو پسند آ رہی ہے تو لائک اور شیئر کر دیجئے۔ ٹاس، زبردست۔ کباڑا ہو گیا کار کا، پھر بھی چل رہی ہے۔ بڑی کوئی ڈھیٹ کار ہے میری یہ۔ زبردست، اوئے حشر دیکھو میری کار کا، حشر دیکھو۔
Does. सब्सक्राइब कर दिया है ना, एंजॉय कर रहे हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्यों इधर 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 बच गई बच गई बच गई, ये इसको टक्कर कर दो, ये जबरदस्त। वही कार का अशर कर दिया।